अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम सामीईन और नाज़रीन, उसूल हदीस के बारे में हम बात करेंगे। आज हमारा इस मौजू पर पहला लेक्चर है कि ये उसूल होते क्या हैं, उसूल बनाता कौन है और ये वज़ा क्यों किए जाते हैं। सबसे पहले हम दुनियावी तौर पर हमारे जो मुआशरे में जो उसूल हैं उस पर बात करते हैं, फिर आगे तरतीब से इंशाअल्लाह ताला हम सारे उसूल बयान करेंगे कि ये उसूल क्यों बनाए गए हैं और इसका फ़ायदा क्या है। क्या ये कुरान और हदीस से उसूल हदीस साबित हैं या नहीं साबित हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अपने मुआशरे की। हमारे स्कूल्स, हमारे कॉलेजेस, हमारी यूनिवर्सिटीज़, इसी तरह हमारा मुआशरा, हमारी फैक्ट्रीज़, हमारी मिल्स, हमारी कंपनीज़, हमारे घरेलू मामलात, सारी दुनिया एक असूल के मुताबिक चलती है। ये निज़ाम कायनात का निज़ाम ये भी एक असूल के मुताबिक चल रहा है। सूरज है, चाँद है, सितारे हैं, दिन है, रात है, ये दरख्त हैं, ये बारिशें हैं, ये जितने भी सारी चीज़ें हैं ये एक उसूल के मुताबिक चल रही हैं और ये उसूल अल्लाह ताला के वज़ा करता है। और दुनिया के मामलात, मसलन एक बंदा है, स्कूल का वो प्रिंसिपल है, स्कूल का वो हेडमास्टर है, या किसी वो कंपनी का मालिक है, या किसी अपने गांव का नंबरदार है, बड़ा है, वो चेयरमैन है, या वो कोई एमपी और एमएनए है। ये सारे लोग ज़िंदगी के रहने सहने के कुछ उसूल वज़ा करते हैं और ये उसूल ज़रूरत के मुताबिक तय किए जाते हैं। मसलन स्कूल का प्रिंसिपल वो उसूल बनाता है कि हमारे स्कूल में वो बच्चा दाखिल होगा जिसकी उम्र 5 साल से कम होगी, या कुछ कहते हैं कि जिसकी उम्र 10 साल से कम होगी। और साथ भी ये कहते हैं कि हमारे स्कूल में पढ़ने के लिए तुम्हारा फलां यूनिफॉर्म में, सफ़ेद में या पेंट शर्ट में, या जो भी वो वर्दी यूनिफॉर्म तय करेंगे उसमें आना लाजमी है। उसका अच्छा ड्रेस हो, उसके शूज़ हों, टाई उसने लगाई हुई हो, बालों को कंघी की हुई हो। ये असूल उसातिज़ा प्रिंसिपल्स तय करते हैं। अगर कोई बच्चा उस उसूल के मुताबिक स्कूल नहीं जाता, कॉलेज नहीं जाता, तो वो बच्चा स्कूल में पढ़ नहीं सकता, कॉलेज में पढ़ नहीं सकता, उसको वो खारिज कर देंगे। और जो उसकी फीसें हैं वो भी ज़ब्त हो जाएंगी। इसी तरह किसी फैक्ट्री में उनका असूल होता है, जो हमारे पास मुलाजिम काम करता है, उसने हेलमेट पहना हुआ हो, उसने मास्क पहना हुआ हो, उसने कंपनी की फैक्ट्री की वर्दी पहनी हुई हो, उसने अपने ग्लव्स पहने हुए हों, उसने सेफ्टी बूट्स शूज़ पहने हुए हों, और वो फ़लाँ वक़्त से लेकर फ़लाँ वक़्त तक काम करेगा। वो 8 बजे से लेकर 5 बजे तक काम करेगा। और जो बंदा भी उनके असूलों के मुताबिक नहीं चलेगा उसकी वो तनख्वाह काट लेंगे, उसकी वो मजदूरी काट लेंगे, या उसको वो अपनी कंपनी से डिस्चार्ज कर देंगे, खारिज कर देंगे। और सिर्फ ये मुलाजिम के लिए नहीं है, जो उसूल बन जाएं उसके अंदर फिर कोई मैनेजर है वो भी आता है, वो मालिक है वो भी उसमें शामिल होता है कि हमने उसूल बनाए हुए हैं, हमारे ये उसूल तय हैं। इसी तरह पुलिस के और फौज के उसूल होते हैं कि बनाता कौन है, ये ज़रूरत के मुताबिक खुद ब खुद कमेटियाँ और स्टाफ बनाता रहता है। हमारे घरों में भी उसूल होते हैं कि हमने फ़लाँ टाइम सोना है, फ़लाँ टाइम हमने बेदार होना है, फ़लाँ टाइम हमने नाश्ता करना है, खाना खाना है, और फ़लाँ टाइम हमने रेस्ट करना है और खेलना कूदना है। ये सारे असूल होते हैं। और जो बच्चा भी अपने वालिदैन के वालिद के असूल को नहीं मानता है उसको मार भी पड़ती है, उसको सज़ा मिलती है, और वो घर वालों की नज़र में वो नाफरमान तस्वर किया जाता है। ये असूल हैं। इसी तरह हमारी इबादतों के असूल हैं। नमाज पढ़ने का क्या असूल है, एक मर्द के लिए लाजमी है कि वो मस्जिद में आए। हाँ, बारिश हो, बीमार हो, कोई और मजबूरी हो तो और मामला है, बारिश हो
یا کوئی بندہ بیمار ہے یا بندہ جماعت تک نہیں پہنچ سکتا، مسافر ہے، دور ہے، اس کے لیے الگ اصول ہیں۔ جو بندہ بالکل گھر میں ٹھیک ٹھاک اور تندرست ہے اس کے لیے لازم ہے کہ وہ مسجد میں آئے، اور ساتھ ہی یہ ہے کہ وہ بھاگ کر نہ آئے، دوڑ کر نہ آئے، وہ بڑے سکون کے ساتھ آئے، اور اس کے لیے جسم کا پاک صاف ہونا، لباس کا پاک صاف ہونا اور وضو کرنا اس کے لیے لازمی ہے۔ یہ اصول ہے۔ اور دین کو سمجھنے کے، قرآن پاک کو سمجھنے کے اور احادیث کو سمجھنے کے بھی کچھ اصول ہیں، اور وہ اصول محدثین نے ترتیب دیے ہیں۔ وہ یہ نہیں ہے کہ وہ پہلے اصول نہیں تھے، وہ اصول قرآن پاک کی آیات سے اور احادیث سے اخذ کیے گئے ہیں۔ صرف ایک آیت، باقی انشاءاللہ تعالی لیکچر وائز اس کی ہم ترتیب لگاتے رہیں گے۔ صرف ایک آیت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو۔ یہ حکم کن سے ہے؟ ایمان والوں سے۔ یہ حکم کافروں سے نہیں ہے، یہ ہم سے ہے، ایمان والوں سے ہے۔ جو بندہ ایماندار ہے اس کے لیے حکم ہے ان جاءکم فاسق بنبأ، اگر تمہارے پاس کوئی بندہ، کوئی فاسق کوئی خبر لے کر آئے، فتبینوا، تو اس کی تحقیق کر لیا کرو۔ اب تحقیق کرنے کیسے ہے؟ تحقیق کرنی کیسے ہے؟ اس کے لیے قرآن پاک میں اور احادیث میں جگہ جگہ پر ہمیں اصول ملتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس کے بعد ہم اسی پر بات کریں گے اگلے لیکچر میں کہ اصول کیا ہوتے ہیں۔ کسی حدیث کو صحیح کہنا، کسی حدیث کو ضعیف کہنا، کسی حدیث کو حسن کہنا، کسی حدیث کو صحیح لغیرہ کہنا، کسی حدیث کو حسن لغیرہ کہنا، حسن لذاتہ کہنا، ضعیف کہنا، متروک کہنا، مرفوع کہنا، موقوف کہنا، مقطوع کہنا، کسی کو موصل مرسل کہنا، اور اسی طرح کسی کو مسند کہنا، اور کسی کو قولی فعلی تقریری کہنا۔ یہ سارے اصول ہمیں احادیث سے اور قرآن پاک کی آیات سے ملتے ہیں۔ اس کو ترتیب محدثین نے دیا ہوا ہے۔ یہ کوئی ایسا علم نہیں ہے جو پہلے احادیث میں نہیں تھا لیکن محدثین نے خود گاڑ لیا ہے۔ اس کی جو بنیاد ہے، اس کا جو ماخذ ہے، وہ ہمیں قرآن پاک سے اور احادیث سے ملتا ہے۔ انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ جو بھی اصول بیان کیا جائے گا اس کے پس منظر میں کوئی آیت یا حدیث پیش کی جائے گی کہ یہ اصول فلاں حدیث سے نکلا ہے، یہ اصول فلاں آیت سے نکلا ہے۔ مختصر مثلا اجماع ہے، اجماع پوری امت کا کسی مسئلے پر اتفاق کر لینا وہ ہمارے دین کا حصہ ہے۔ قرآن پاک کے بعد، احادیث کے بعد، صحابہ کرام کے دور میں اللہ کے نبی کے سامنے وہ مسئلہ پیش نہیں ہوا، وہ واقعہ نہیں ہوا، اور اللہ کے رسول کے بعد سے صحابہ کرام کا کسی مسئلے پر اجماع کر لینا یہ دین کا حصہ ہے۔ اور یہ اصول، یہ فقہ کا اصول ہے، اصول فقہ ہے یہ کہاں سے نکلا ہے؟ یہ قرآن پاک کی آیت سے نکلا ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَىٰ وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّىٰ وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور جو رسول کی مخالفت کرے گا اس کے بعد جب اس کے لیے ہدایت واضح ہو چکی ہے اور وہ مومنوں کے رستے کے علاوہ کسی اور رستے کی پیروی کرے گا، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، مومنوں کے رستے سے ہٹ کر وہ کسی اور رستے کی پیروی کرے گا، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّىٰ، وہ جس طرف پھرے گا ہم اس کو اس طرف پھیر دیں گے، وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ، اور ہم اس کو جہنم میں داخل کر دیں گے۔ اب یہ آیت یہ ثابت کرتی ہے کہ مومنوں کا رستہ پوری امت کی علماء کا اجماعی امت ایک دین ہے، یہ دین کا حصہ ہے۔ اسی طرح پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میری امت گمراہی پر اکٹھے نہیں ہو سکتی۔ اب یہ حدیث ہے، اب اس حدیث سے استدلال کیا جاتا ہے، اس سے سمجھ آتی ہے، استدلال ہوتا ہے کہ اگر پوری امت کسی معاملے پر، کسی مسئلے پر اکٹھی ہو جائے تو وہ دین کا حصہ ہے، کیونکہ امت کسی گمراہی پر اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ یہ اصول فقہ میں نے بیان کیے ہیں، یہ ایک اصول بیان کیا اجماع کا، لیکن کیونکہ ہم نے بیان کرنے والے ہیں اصول حدیث کہ فلاں اصول کہاں سے نکلا ہے، فلاں اصول کہاں سے نکلا ہے، اس کا پس منظر کیا ہے، تو انشاءاللہ تعالی ہم وقت کے ساتھ ساتھ اس کو بیان کرتے رہیں گے۔ آپ لوگ اس کو باقاعدہ سنیں، اس کو یاد کریں تاکہ گمراہی سے بچ جائیں اور صحیح رستہ وَأَنَّ هَٰذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ لَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اور بے شک یہی میرا سیدھا رستہ ہے، تم اس رستے کی پیروی کرو، اس رستے کے علاوہ اور رستوں کی پیروی نہ کرو۔
اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں ہمارا عقیدہ، ہمارا عمل، ہمارا جو رہن سہن ہے وہ بالکل رسول کریم اور صحابہ کرام کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔